अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल नॉवल स्टॉक। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। नॉवल जिस पर हुआ इश्क ममनू की एपिसोड 9 आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है सबा मुगल ने। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए एपिसोड 9 की तरफ चलते हैं। एंजल, रिलैक्स हो जाओ, जो होना था सो हो गया। वो उसके बालों में उंगलियां चलाता उसे रिलैक्स करने लगा। वो सिसक उठी थी, घुटनों में सर दिए हुए। वो उसे रिलैक्स करने की भरपूर कोशिश कर रहा था। कुछ देर बाद वो संभल कर बोली, सॉरी, मुझे ऐसे नहीं करना चाहिए था। मासूमियत से कहती वो अजीब ही सुल्तान के दिल की कैफियत कर रही थी, जो बयां करने से वो कासिर था। महानूर बेखबर थी इस एहसास से जो सुल्तान की कैफियत बदल रहे थे। वो तो अपने दर्द में गुम थी। कोई बात नहीं, रिलैक्स एंजल, वो बोला। वो ऐसा ऐसा खुद को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही थी। सुल्तान की नज़र उस पर थी, पर वो अपने ही दर्द में खुद को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही थी। कुछ लम्हों की खामोशी के बाद सुल्तान ने कहा, बताओ, तुम क्या चाहती हो? जो मांगो। वो हैरान हुई उसकी पेशकश पर। उसने तो कभी नहीं जलीना से सुना था कि इतना मेहरबान हुआ हो कभी सुल्तान किसी पर। वो ज़्यादा मांगकर थोड़ा भी नहीं खोना चाहती थी, इसलिए नरमी से बोली, मैं चंद सांसें इस मेंशन के बाहर लेकर खुद को ज़िंदा तस्वुर करना चाहती हूँ। बस इतना ही? आर यू श्योर? तुम कुछ भी मांग सकती हो। वो अबरू उचकाते हुए बोला, बस इतना ही। वो डर कर बोली थी, क्योंकि उसे लगा कि सुल्तान उसे आजमा रहा है। 1 महीने से उसके मेंशन में उसकी ग़ुलाम और कैदी थी। सब समझ रही थी कि आज़ादी मांगने से आज़ाद नहीं हो सकती थी वो, जब तक वो खुद बेजार ना हो जाए इस रिलेशन से। ओके, दुबई में घूमने की जगह आर्टिफिशियल बीचेस हैं या फिर शॉपिंग मॉल? मॉल कैसा रहेगा? सुल्तान ने पुरसोच लहजे में कहा, जो आपको ठीक लगे। वो मासूमियत से बोली। वो देखता रह गया उसके चेहरे के रंगों को, जो पुरसुकून हुए थे, ये सोचकर कि वो खुली फ़ज़ा में सांस लेगी। वहाँ से आराम का कहकर उस पर कंबल दुरुस्त कर गया और ख़ुद इजी चेयर पर बैठकर सिगार सुलगाकर पीने लगा। जब सुल्तान ने अपने ख़ास मुलाजिम को बताया कि वो मॉल जाना चाहता है कम सिक्योरिटी के साथ, तो उसकी बात समझकर उसके ख़ास मुलाजिम ने एतराज़ उठाया कि उसे इस तरह मॉल नहीं जाना चाहिए। मलका के कहने पर, कहीं इसमें किसी की कोई साजिश हो। फ़िक्र मत करो, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। वैसे भी मेरे मेंशन की सिक्योरिटी सख्त है। कोई मेरे मेंशन पर भी नहीं पर मार सकता, तो मेरे खिलाफ साजिश कौन करेगा? सुल्तान ने बेफिक्री से कहा, पर सर, ये प्लान तो मलका के कहने पर बना है ना? खास मुलाजिम ने दोबारा कहने की कोशिश की। डोंट वरी, वो बहुत मासूम है, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तुम तैयारी करो चलने की। सुल्तान ने कहा, कम सिक्योरिटी वो इसलिए चाहता था ताकि महानूर पुरसुकून रहे और उसे अच्छा लगे और खुल के सांस ले। वो ऐसा पहली दफ़ा हो रहा था कि कोई मलका सुल्तान के साथ यूं पब्लिक प्लेस पर जा रही थी, वरना वो अक्सर अपनी मीटिंग वगैरह में फुल सिक्योरिटी के साथ अपनी मलका को लेकर जाना पसंद करता था। फिर वाकई हैरत का मुकाम आया, वो उसे लेकर मेंशन से बाहर आया। आज पूरे 1 महीने के बाद वो बाहर निकली थी इस मेंशन से। खुली फ़ज़ा में सांस लेती खुद को ज़िंदा तस्वुर कर रही थी। वो खुश हुई गाड़ी में उसके साथ बैठकर वो बाहर के मंजर को देख रही थी, जबकि वो उसके मासूम तासरात देखने में महव था। अचानक कॉल ना आती तो शायद यूं ही देखता रहता उसे। वो कॉल की तरफ मुतवज्जो हो गया, जबकि उसकी कॉल आने के बावजूद महानूर उसकी तरफ मुतवज्जो होने के बजाय उसका सारा ध्यान बाहर मंजिल की तरफ था। वो खुद को आज़ाद तस्वुर करके खुश थी। जल्दी लम्हे वो खुश रह पाए। अचानक उसे अपनी फूफो की बातें याद आईं। चेहरे के तासरात बदले और उदासी ने जगह ले ली। फूफो ने उसे सर में तेल लगाते हुए कहा था, आज़ादी बहुत बड़ी नेमत है मेरी धी नूर। उसकी कदर वही लोग समझ सकते हैं जो एक मर्तबा कैद होकर फिर आज़ाद होते हैं, वरना आज़ाद रहने वालों को इस नेमत की क्या कदर। सही कहा था आपने फूफो, मैंने जिसको कैद समझा था पता चला वही मैं आज़ाद थी। जिसे आज़ादी मैंने समझा वो कैद थी फूफो। देखें फूफो, मैं कैद हो गई हूँ, वो तड़प कर खुद से बोली थी। वो उनको इस वक्त बोली थी, देखें मुझे तो कैद कर दिया है बाबा ने, सुकून से सांस नहीं लेने देते, हर वक्त डांट डिबट गुस्सा सख्ती करते रहते हैं, यूनिवर्सिटी जाने देते हैं, फिर भी इतनी पाबंदियाँ और सख्तियों में। वो मुँह बसोर कर इस लम्हे बोली थी, तू नहीं समझती, ये हवेली तेरी कैद नहीं आज़ादी है। हाँ, इस आज़ादी में कुछ सख्तियाँ ज़रूर हैं, पर तू आज़ाद है मेरी धी। फुफ्फो से प्यार से इसे मालिश करते हुए समझा रही थी। कैसे कह सकती हैं आप ये कि मैं आज़ाद हूँ? देखें कितनी सख्ती है यहाँ मुझ पर, और रोक टोक अलग। उसने निचला होंठ लड़काया था मासूमियत से। अच्छा तुझे बताऊँ? वो उसके बालों में तेल लगा रही थी। देख, पढ़ पढ़ कर कितने रूखे सूखे हो गए हैं तेरे बाल। वो साथ साथ ही बोली, पता है पुराने वक्तों में अरब में जो आज़ाद औरतें कहलाई जाती थीं, वो बापर्दा ढके कपड़ों में मलबूस चेहरा छुपाए फिरती थीं।
रास्तों पर लोग उनका ये लिबास देखकर पहचानते थे, ये इज्जतदार, आज़ाद, बापर्दा औरतें हैं। दूसरी तरफ रास्तों पर वो औरतें भी हुआ करती थीं, जो खरीदी हुई गुलाम औरतें थीं, जिनको बेपर्दा करके मुख्तसर लिबास पहनाकर रस्तों पर छोड़ा जाता था ताकि वो मर्दों को बहलाने का काम करती रहतीं। वो गुलाम औरतें कहलाई जाती थीं। इस दौर में वो लापरवाही से अक्सर सुनती रहती थी ये बातें, पर उसके लाशऊर से उभर कर अब याद आ रही थी वो बातें। वो हनूज उसके सर पर मालिश करते हुए दोबारा बोली, तुझे पता है अब दौर उल्टा हो गया है। लोगों ने अपनी मर्जी से हकीकत को बदलकर चीज़ों के मानी तक बदल कर रख दिए हैं कि अब जो औरत मुख्तसर लिबास पहने वो आज़ाद और मॉडर्न कहलाती है, जबकि ये गलत है, क्योंकि ये औरतें भी आज़ाद नहीं, ग़ुलाम हैं, ग़ुलाम। वो ज़ोर देकर बोली थी आखिरी अल्फाज पर। वो कैसे फूफो? अब तो यही किस्म की औरतें आज़ाद और मॉडर्न कहलाई जाती हैं आजकल। महानूर ने उनको बताया सादगी से। नहीं मेरी प्यारी धी, ये औरतें भी ग़ुलाम ही हैं, ख्वाहिशों की ग़ुलाम, नफ्स की ग़ुलाम। ये भी तो एक किस्म की ग़ुलामी है। कभी फ़ैशन के नाम पर मुख्तसर लिबास पहनती, फ़ैशन की ग़ुलाम, ये ग़ुलाम ही कहलाई जाने वाली औरतें हैं। बस ग़ुलामी की अक़साम बदली हैं, वरना ग़ुलाम तो अब भी हैं। फूफो का अंदाज़ समझाने वाला था। फूफो कैसे कर लेती हैं ये बातें? आधी से ज़्यादा तो मेरे सर से गुजर जाती हैं, वो मासूमियत से बोली थी। ऐसा ऐसा समझ आ जाएंगी मेरी जान। वो फिर से उसके सर पर तेल लगाते हुए बोली थी। फूफो बस कर दे, मुझे तेल की दुकान ना बना दें, वो चीखी थी। मासूमियत से निकालना मुश्किल हो जाएगा इतना ऑयल फूफो, वो दोबारा बोली, पर आवाज़ तेज़ थी। मेरी बेटी कहेगी तो मैं निकाल दूंगी, फिक्र ना कर। वो प्यार से कहती थी ये सब। फूफो आपकी सारी बातें सच निकली, आपने बिल्कुल ठीक कहा था। देखिए मैं भी ग़ुलाम बन गई हूँ। मैंने जिस माँ के इश्क में आई थी उसने मुझे कहीं का ना छोड़ा। देखें आकर आपकी महानूर ख़त्म होती जा रही है, मैं मर रही हूँ फूफो इस ग़ुलामी की कैद में। वो सिसकी इसी लम्हे। क्या हुआ एंजल? सुल्तान ने अब के रास्ते से नज़र हटाकर उसे देखा था, जो शीशे से बाहर तकते हुए जाने कितना पीछे का सफ़र कर आई थी। कुछ नहीं, वो नफ़ी में सर हिलाती हुई बोली थी। शायद आँख में कुछ चला गया था। वो उसका रुख अपनी तरफ कर गया। गुलाबी होंठ कपकपा रहे थे और आंखों का गुलाबीपन वाज़ेह था। वो जो उसे हंसता मुस्कुराता देखने का ख्वाहिशमंद था, यह दर्द भरी कैफियत जिसे छुपाने की कोशिश में हल्कान थी, बिल्कुल वाज़ेह देखी जा सकती थी। चेहरा जब से लाल होने लगा था। रिलैक्स, क्या सोचती रहती हो? मेरा बहुत बड़ा नुकसान होने के बावजूद देखो, मैं तुम्हारी खुशी के लिए बाहर आया हूँ। सुल्तान की बात पर वो चौंकी थी। क्या वाकई कोई उसकी खुशी के लिए अपना नुकसान होने के बावजूद सिर्फ उसका सोचे? वो हैरानगी से उसे देखती रही। एंजल तुम मुझसे पूछोगी भी नहीं कि मेरा कौन सा नुकसान हुआ? सुल्तान ने कहा, जिस पर वो नफ़ी में सर हिलाने लगी और बोली, शायद नहीं। पर क्यों? तुम्हें पूछना चाहिए, सुल्तान ने कहा हैरत से। मुझे डर लगता है मेरे पूछने पर आपका मूड ख़राब हो जाए और आप मुझे वापस मेंशन ले चलें तो। वो मासूमियत से बोलकर उसे हैरान कर गई। वाकई उसके चेहरे पर एक छोटे बच्चे की मासूमियत थी। इस लम्हे जिसको खौफ था कि उसके पसंदीदा चीज़ छीन ना ली जाए। सो क्यूट, ओके नहीं बताता। वो उसके गाल पर प्यार से हाथ रखकर बोला था और वो सर झुका गई। क्या हुआ नैनू, स्कूल अच्छा नहीं लगा? सुमन ने नैनू के बालों में उंगलियां चलाते हुए पूछा, क्योंकि कल से वो देख रही थी नैनू परेशान है किसी बात को लेकर। सुमन को लगा स्कूल की प्रॉब्लम होगी। आनी, आप हमें छोड़कर तो नहीं जाएंगी ना? नैनू की बात पर वो चौंकी कि उसे अब ऐसा क्यों लग रहा था। क्यों? ऐसा क्यों सोचा तुमने? हैरत से उसने पूछा। आप बाबा से लड़े नहीं प्लीज़, वो इल्तजा करते बोली थी। क्या हुआ है नैनू, क्या मसला है बच्चे? वो अब के उसे गोद में बिठाकर अपनी तरफ उसका रुख करके बोली थी। इतनी सी बच्ची आंखों में इतनी फिक्र, अजीब बात तो थी ही। आनी, आप बाबा को प्यार करें जिस तरह हमें करती हैं, वरना बाबा भी हमसे दूर हो जाएंगे और आपको भी दूर कर देंगे हमसे। नैनू ने अपना खौफ बताया। ऐसा कुछ नहीं होगा नैनू, ऐसा नहीं सोचते मेरी जान, सुमन ने प्यार से समझाया। नैनू तानिया से बड़ी थी, इसलिए उसकी फ़िक्र भी बड़ी थी, पर सुमन को शदीद अफसोस हुआ ये सोचकर कितनी इनसिक्योरिटीज़ थी बच्चों को अजलान के रवैये को लेकर। कुछ हाथ तो नेहा का भी था इसमें, जो बच्चों को बाप के करीब ना कर सकी। प्लीज़ आनी, हमें बाबा का प्यार अच्छा लगता है जो मुश्किल से हमें मिला है, नैनू ने अपनी फ़िक्र बताई। ओके ओके, डोंट वरी, ऐसा कुछ नहीं होगा आनी, है ना? ऐसा कुछ नहीं होने देगी आनी। चलो अब मुस्कुराओ, सुमन ने उसे प्यार से समझाना मुनासिब समझा। दिल तो चाह रहा था अजलान शाह का गिरेबान एक बार फिर पकड़कर सवाल करे। चलो नेहा के साथ जो किया सो किया, पर बच्चों का क्या कसूर था? वो तो तुम्हारा खून है, उनके साथ ऐसा जुल्म क्यों किया? इन बच्चों के हिस्से में इतनी महरूमियाँ क्यों आईं? ये सवाल करने का उसका दिल मचल रहा था। कुछ भी था, बच्चों को रिलैक्स रखना उसकी पहली प्रायोरिटी थी। और नैनू उसके कहने पर मुस्कुराई और गले लगी तो सुमन के अंदर सुकून उतरा। वेल डन अजलान शाह, डीआईजी साहब ने कहा, जबकि इस वक्त वो अपने सीनियर्स के सामने खड़ा था।
اس کے دیے لنک سے ہی یہ سب ممکن ہوا تھا۔ میں نے آپ سے کہا تھا یونیورسٹی کی لڑکیوں سے ملنے دیں، اور دیکھیں اتنی ڈرگس پکڑی ہم نے یونیورسٹی سے۔ اذلان شاہ نے اپنا کارنامہ دہرایا۔ واقعی تم نے مجھے حیران کر دیا۔ کیا پلان تھا تمہارا؟ وہ سراہے بغیر نہ رہ سکے۔ ایک اور سینئر اسے سراہے بغیر نہ رہ سکا۔ سر، میں نے آپ سے کہا تھا کچھ ینگ ایماندار پولیس والوں کو اعتماد میں لے کر یونیورسٹی میں بھیجیں، اور دیکھیں 3 مہینوں کی کوشش کا نتیجہ، یونی کے لڑکے اور لڑکیوں کا گینگ کس طرح عام کر رہے ہیں نشے کو۔ اذلان شاہ نے کہا۔ پراؤڈ آف یو اذلان شاہ، اس سال میڈل تمہیں ہی ملے گا، ڈی آئی جی صاحب نے کہا۔ سب کی نظروں میں ستائش تھی اس کے لیے۔ نو سر، ابھی رہنے دیں، کیونکہ اصل سورس کو نہ پکڑا تو کیا فائدہ اس سب کا۔ سر، یہ جیت نہیں ہماری، اصل جیت تب ہوگی جب ہم اصل بندے کے گریبان میں ہاتھ ڈالیں گے، کیونکہ سورس نہ پکڑا تو یوں ہی بس ڈرگز چھوٹے پیمانے پر پکڑ کر خوش ہوتے رہیں گے۔ ہمارا کام اس ریکٹ کو ختم کرنا ہے، خاص کر وہ لوگ جو اوپر اونچے مقام پر بیٹھ کر ہماری جڑوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں، ہماری آنے والی نسل کو ختم کر رہے ہیں، اس نشے میں مبتلا کر کے۔ اذلان شاہ نے اپنا اگلا ٹارگٹ بتایا۔ ٹھیک کہتے ہو اذلان شاہ، ڈی آئی جی صاحب نے کہا۔ تو اصل کلپرٹ کون ہے تمہارا اگلا ٹارگٹ؟ کیا پلان ہے آگے؟ ایک آفیسر نے پوچھا سرسری لہجے میں اس کے آگے کی پلاننگ کے بارے میں، اور اذلان شاہ نے کافی پرسکون ہو کر اس کی بات گھمائی اور بولا، ابھی نہیں، وقت آنے پر بتاؤں گا، ابھی اجازت دیں سر۔ یو کین لیو، ڈی آئی جی صاحب نے کہا اسے فخر سے دیکھتے ہوئے۔ اس وقت ان کو وجدان ملک یاد آیا، جس نے کافی بکیڑا کھڑا کیا تھا کہ وہ اذلان شاہ پر کیس کرنا چاہتا ہے، کرنے دیا جائے، پر کس طرح ڈی آئی جی صاحب نے اسے روک لیا، اور آج ان کو فخر تھا اپنے اس فیصلے پر۔ اگر اس وقت وہ اذلان شاہ پر ایکشن لیتے تو ڈپارٹمنٹ کو اتنا فائدہ نہ ہوتا۔ ابھی مال میں انہیں شاپنگ کیے 1 گھنٹہ گزرا تھا، جس میں سلطان ہی شاپنگ کر اور اسے کروا رہا تھا، جبکہ ماہنور تو نومولود بچے کی طرح خوش ہو رہی تھی کہ وہ عام لوگوں کے بیچ چل رہی ہے اور سانس لے رہی ہے۔ کتنا پرسکون یہ احساس تھا، وہ تو اسی مزے اور دھن میں چل رہی تھی، وہ خود میں مگن چلے جا رہی تھی، سب کو دیکھے جا رہی تھی، جبکہ اذلان اس کے کندھے پر بازو جمائے چل رہا تھا۔ کہیں اس کی یہ معصوم اینجل چھوٹ نہ جائے اس بھیڑ میں، وہ رسک نہیں لے سکتا تھا، پر آج ماہنور کو اس کی پرواہ کہاں تھی۔ اچانک ماہنور چونکی جب ان کے آس پاس عجیب دھواں پھیلنے لگا۔ گھبرا تو سلطان بھی گیا، یہ سب کیسے اور کیوں ہوا، اور خاص کر کس کی ہمت ہوئی یہ سب کرنے کی۔ اتنا شدید دھواں کھانس کر برا حال ہوا اس کے گارڈز کا، خود سلطان اور ماہنور کا اس سے پہلے کچھ کرتے۔ کسی نے ماہنور کا بازو دبوچا، سلطان جس کی گرفت مضبوط تھی اس کے کندھے پر وار کر کے ماہنور کو آزاد کر گیا، اور وہ ماہنور دیکھتی رہ گئی۔ جس نے اسے پکڑا وہ مکمل اسے گرفت میں لے گیا، بھاری سر اور دھندلاتی نظروں کے ساتھ اس سے آ لگی۔ وہ اس سے دور ہونا چاہ رہی تھی، کیونکہ ایک اور عذاب سے دوچار نہیں ہونا چاہتی تھی، اسی لیے اس کے سینے پر ہاتھ مارا، اور دور ہونے کے لیے جس سے اس کے سینے پر بنا وہ نشان واضح ہوا جو وہ پہچانتی تھی۔ وہ حیرت سے بولی، تم؟ وہ جلدی سے بولا، اور ماہنور اس کی باہوں میں بے ہوش ہو گئی۔ اس لمحے کتنے لمحے وہ اس کا چہرہ دیکھتا رہا۔ وہ اس کا بے ہوش وجود بستر پر ڈال کر کمبل اس پر ڈالا اور خود کھڑکی کے پاس آ کھڑا ہوا تھا، ڈوبتے سورج کو تکتا کتنا کچھ سوچنے لگا تھا۔ ماہنور، تم مجھے نہیں پہچانتی، پر مجھے تو آج بھی یاد ہو وہ معصوم دل موہ لینے والا انداز، بھول ہی نہیں سکتا میں، تم جو ہمیشہ یونیورسٹی میں تیل لگا کر کس کر چٹیاں باندھی ہوئی ہوتی تھی، سر پر دوپٹہ جمائے چلتی تھی، سینے پر ہمیشہ دوپٹہ پھیلا ہوا رہتا تھا، کسی مرد کو دیکھ کر بوکھلا جاتی تھی، سب یاد ہے مجھے۔ وہ سینے پر ہاتھ رکھتا اسے مسل رہا تھا، کیونکہ وہاں شدت سے درد جاگا تھا اسے یوں بے حال دیکھ کر۔ کاش بتا سکتا تمہاری سادگی نے مجھے کتنا اپیل کیا تھا، میں تو مشن پر تھا، پر تم بے نیازی سے اپنے خیالوں میں چلتی، ہمیشہ سب سے منفرد لگا کرتی تھی مجھے، اور دھیان بھٹکا دیتی تھی میرے کام سے۔ یقین نہیں آتا کبھی یوں آ ملوگی، وہ بھی یہاں اس شوبز میں، پھر سلطان کی سلطنت میں جا بسی۔ جانتا تھا وہاں تم تکلیف میں ہوگی، کیونکہ میں نے تمہیں اذیت میں وہ رات کاٹتے دیکھا تھا جب سلطان کی تم منظور نظر بنی تھی۔ اس رات تم پر شدید پہرے تھے، ورنہ میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہا تھا تمہیں بچا لوں۔ تم ہمیشہ مجھے میرے مشن سے بھٹکاتی آئی ہو، پہلے یونی میں، پھر راہیل ڈائریکٹر کے ساتھ کام کرتے ہوئے۔ میں یہی سوچ کر آیا تھا کہ ریشما خان ہیروئن ہوگی میرے اپوزٹ، پر تمہیں دیکھ کر شاک ہو گیا۔ میں پل پل دعا کرتا رہا کہ تم کسی غلط کام میں ملوث نہ ملو مجھے۔ شکر ہے ایسا ہی ہوا، تم اس گند میں ہو کر بھی کسی غلط کام میں ملوث نہ تھی، بلکہ یہ جان کر میں اور دکھی ہو گیا تمہیں کس طرح اس دلدل میں گھسیٹا گیا تھا۔ وہ اس کا معصوم چہرہ اب دیکھنے لگا تھا، ہر بار نئے انداز نئے روپ میں وہ اس کے پاس رہا، کبھی یونی میں ارمان ملک اور فلم انڈسٹری کی دنیا میں
فردین بٹ اصل اس کی پہچان کیا تھی اس سے ماہنور بے خبر تھی، پر وہ جانتا تھا اس وقت وہ اسے فردین بٹ سمجھتی تھی بے ہوش ہونے سے پہلے، کیونکہ فلم کی شوٹنگ کے دوران وہ اس کے سینے پر بنا نشان دیکھ چکی تھی جس سے اس سے پہچانا فردین کو۔ وہ موبائل پر مصروف کسی سے رابطے کے چکر میں تھا، پر سگنل کا مسئلہ آ رہا تھا مسلسل۔ وہ آہستہ آہستہ آنکھیں کھولنے لگی تو وہ موبائل رکھتا اس کی طرف بڑھا۔ وہ جو اپنے آفیسر سے ملتا تھکا ہارا گھر آیا تھا، بنگلے پر دل تھا کہ آتے ہی اس دشمن جاں کو دیکھنے کا مطمئن تھا۔ ان دنوں شدید مصروف تھا، ورنہ کوشش ضرور کرنا چاہتا تھا سمن سے بات کرنے کی، اسے سمجھانے کی، شاید اس کا دل نرم پڑ جائے۔ پر لاؤنج میں سامنے صوفے پر اس عورت کو بیٹھا دیکھ جسے زندگی کے آدھے سے زیادہ عرصہ ماں کا مقام دیتا آیا تھا، جو نہ اس کی سگی ماں تھی اور نہ اس کی سوتیلی ماں، بلکہ وہ اس کی سوتیلی ماں کی بڑی بہن تھی، جسے ہمدردی میں اس کے باپ نے گھر رہنے دیا، جسے بچوں سمیت پناہ دی، اور اس کے باپ نے۔ اذلان شاہ کے اندر درد جاگا، یہ سوچ کر اس نے اپنی سوتیلی ماں کی دی ممتا کے عوض ان کے جانے کے بعد اس عورت کو ماں کا مقام دے بیٹھا، کیونکہ جس طرح اچانک کار ایکسیڈنٹ میں اس کا باپ اور سوتیلی ماں چل بسے اور تنہا اس دنیا میں کر گئے، 15 سالہ بچہ اس عورت کو اپنی ماں اور اس کے 3 بچوں کو اپنا بھائی بہن سمجھنے لگا۔ اپنی طرف سے کبھی اذلان شاہ نے کوئی کمی نہ چھوڑی یہ رشتے نبھانے میں، اور ان لوگوں نے کیا کیا، اس کی بیوی اور بچوں کو اسی کے گھر میں عدم تحفظ کا شکار بنائے رکھا۔ گھر سے باہر اتنا عقل مند پولیس آفیسر کہلانے والا گھر پر اپنوں کے ہاتھوں بیوقوف بنتا رہا۔ اس سے بڑا دکھ بھی بھلا کوئی دکھ ہو سکتا ہے جو اس شخص نے خود پر سہا۔ وہ تنہا ہو گیا بالکل، یہ سب ہونے کے بعد کوئی اپنا نہیں رہا۔ جانے کیوں ایسا لگ رہا تھا کل نیہا کے جانے کے بعد زندگی تنگ سی ہونے لگی ہے اس پر، ورنہ اتنے صدمے ایک ساتھ تو کبھی نہ دیکھے تھے۔ اس دن جب سمن سامان پیک کرنے گئی تھی تو وہ سر تھامے بیٹھ گیا۔ پولیس رضا کو پکڑ کر لے کر جا چکی تھی۔ کچھ سوچ کر وہ ماں کے کمرے میں آیا جہاں ندا اور وہ گئی تھیں۔ پلیز امی کچھ کریں، ریاض تو مجھے مار ڈالیں گے، ان کے بھائی کی حالت کی ذمہ دار میں ہوں، فکر مندی سے وہ بول رہی تھی، اور اس کی ہر انداز سے پریشانی واضح تھی۔ ساری تمہاری پڑھائی ہوئی پٹیوں کا یہ انجام ہے، کاش نہ سنتی تمہاری بکواس، سن لی تھی تو نہ مانتی، نہ تم سمن کو اذلان کی نظروں میں گرانے کے لیے یہ سب کرتی، نہ ہماری ماضی میں کی تمام غلطیاں یوں سامنے آتی۔ وہ جو اس کو میکے والے سمجھتے تھے کہ اذلان ہاتھ اٹھاتا تھا نیہا پر، انہیں کیا پتہ یہ ساری تمہاری کارستانی ہوا کرتی تھی۔ فضول میں مجھے بھی اس سب میں شامل کر گئی تم۔ ندا کی ماں اسے کوسی کیا کچھ نہ اعتراف کرتی، اذلان شاہ کے دل کو گھائل کر کے ذہنی اذیت سے دوچار کر رہی تھیں۔ اذلان شاہ شوق ہی ہو رہا تھا اپنی بے خبری پر۔ اگر وہ پوچھتا نیہا سے چوٹ کہاں سے لگی تو وہ کتنی دیر تک خاموشی کے بعد اس کے 2 دفعہ پوچھنے پر گھبرا کر بتاتی، گر گئی تھی، یہ جواب دیتی۔ وہ غصے سے کہتا، اندھی تھی، دیکھ کر نہیں چل سکتی، جا کر سو جا وقت۔ وہ قربت کے لمحوں میں بغور چہرہ دیکھتا تھا نیہا کا، ورنہ اس کے پاس اتنی فرصت کہاں تھی جو اس کو تکتا رہتا یا اس کی پرواہ کرتا۔ وہ تو بس خود کے سوز ضیاء میں اکثر مصروف رہتا تھا یا پھر اپنی ڈیوٹی میں۔ یہ سب کیسے ہو گیا امی؟ مجھے لگا نیہا بھابھی کی موت کے ساتھ یہ سب ختم ہو گیا۔ ریاض کی گئی حرکت نہ بتائے نیہا بھابھی، اس ڈر سے میں نے اسے چپ کروانے کے لیے یہ سب کیا۔ ندا کے ایک اور اعتراف نے اذلان کو ذہنی اذیت سے دوچار کیا۔ سمن بھابھی کو کیسے پتہ چلا، جبکہ ہم نے کب جانے دیا نیہا بھابھی کو؟ میں کہ کیسے ہو گیا یہ سب؟ وہ دوبارہ بولی اپنا ماتھا مسلتے ہوئے۔ یہ باتیں چھوڑو، تم اپنے شوہر کی خیر مناؤ اب ندا، تمہارا بھائی چھوڑے گا نہیں اس بات کو جو ریاض نے نیہا کے ساتھ کیا تھا۔ اس کی ماں نے اپنا ایک اور خدشہ ظاہر کیا، بس کر دیں آپ دونوں، خدا کا واسطہ ہے، اور کتنی حقیقتیں بتانا رہ گئی ہیں، ایک ہی دفعہ اس سینے میں خنجر گھونپ دیں۔ روز روز نئی اذیت میری برداشت سے باہر ہو گئی ہے، خدا را آج ہی سب راز آشکار کر دیں۔ وہ تڑپ کر بولا تھا اس لمحے۔ دونوں بے ساختہ چونکی اور گھبرا گئیں اس لمحے۔ بھائی مجھے معاف کر دیں، سمن بھابھی پاک صاف ہیں، نیہا بھابھی بھی معصوم تھی، مجھے معاف کر دیں، ندا ہاتھ جوڑ کر بولی تھی۔ گھور کر ندا کو وہ اسے اگنور کرتا اس عورت کے سامنے دوزانوں بیٹھا، جسے ماں صرف کہا نہیں بلکہ دل سے مانا بھی تھا۔ ہاں، وہ ان کے قدموں میں بیٹھا، ان کے ہاتھ تھام کر پوچھ بیٹھا، ایک بات سچ بتائیں، آپ نے میری بیوی کے ساتھ ظلم کیا، وہ غیر تھی، پھر میرے بچے تو میرے اپنے، میرا خون تھے، آپ نے میرے بچوں کے ساتھ زیادتی بھی کی، آخر کیوں مجھے قریب تک نہ ہونے دیا میرے بچوں کے؟ آخر کیوں بتائیں مجھے ایسا کیوں کیا؟ اس لمحے بے انتہا درد لیے وہ پوچھ رہا تھا۔ نمی تو ان کی آنکھوں میں بھی آئی، کیونکہ بہت مشکل تکلیف دہ تھا اس بیٹے کی نظر میں گرنا جس نے اسے سگی اولاد سے بھی بڑھ کر عزت اور مان دیا تھا۔ مجھے معاف کر دو اذلان، ہمیں ڈر تھا تم اپنے بیوی بچوں میں مگن ہو کر تم میرے بچوں سے ہاتھ نہ اٹھا لو، تم نے میری بیٹیوں کے شوہر اور میرے بیٹے سب کو سنبھالا ہوا تھا، بہت احسان ہے تمہارا ہم پر۔ وہ تڑپ کر بولتی سچائی سے اعتراف کر گئیں اپنی کم ظرفی کا۔
ایک بھی احسان اگر یاد ہوتا تو یہ سب نہ کرتی میری بیوی اور معصوم بچوں کے ساتھ۔ وہ سچ کہنے کے لیے لفظ ڈھونڈتی رہ گئیں اور اسے جھڑک دیا کرتا تھا کیونکہ آپ لوگوں کی لگائی آگ میرے اندر سلگتی جو رہتی تھی۔ سب دیکھنے کے باوجود سننے اور سمجھنے سے قاصر تھا۔ وہ شرمندہ ہو کر سر جھکا گئیں۔ وہ تعصب سے دیکھتا ہوا جانے لگا۔ اس لمحے وہ اس کا ہاتھ تھام کر بولیں، ہمیں معاف کر دو، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ میں اور ندا معافی مانگ لیں گے سمن سے، بس تم ہمیں معاف کر دو، میں بچوں کے بالکل دادی والا پیار دوں گی۔ وہ اب کہہ رہی تھیں جب سب کچھ اپنے ہاتھوں سے تباہ کر گئی تھیں، بس کر دیں، جانتا ہوں سب، اتنا تو سمجھتا ہوں جس خوف کے زیر اثر یہ آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ چھت نہ چھینی جائے، اس کا خوف نکال دیں اپنے دل سے۔ صرف اس ماں کے لیے جس نے ماں نہ ہوتے بھی اصل ماں کی محبت دی، اس کی خاطر اتنا کر سکتا ہوں۔ اس گھر میں آپ رہیں اپنی آخری سانس تک، 2 ملازم ہوں گے آپ کے پاس اور خرچہ دیتا رہوں گا، آپ کسی کی محتاج نہیں رہیں گی، پر آپ کا بیٹا اور بیٹیاں اب میرے ذمہ نہیں۔ آج کے بعد ان کے حوالے سے مجھ سے کوئی امید نہ رکھنا۔ وہ سخت اور 2 ٹوک لہجے میں بولا تھا، اٹل لہجے میں فیصلہ کرتا ہوا۔ پلیز اذلان۔ وہ سسکیں پر وہ اگنور کر گیا کیونکہ اب اس مکاریوں میں آنے کا اس کا کوئی ارادہ نہ تھا۔ ویسے بھی دودھ کا جلا چھاچ بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے۔ پھر اس نے اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ لیا تھا اور سنا بھی تھا۔ دوبارہ بھروسہ کر کے اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو زندگی دوبارہ تباہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ان لوگوں پر بھروسہ کر کے بس ایک لفظ اور نہیں، میں، میری بیوی اور بچے، ہم یہ گھر چھوڑ کر جا رہے ہیں آج ہی۔ آپ کو مبارک ہو یہ گھر، یہ سہولتیں، یہ آسائشیں، اور ہاں، اس کے بدلے ایک مہربانی کیجیے گا مجھ پر۔ اس کا لہجہ سخت اور 2 ٹوک تھا۔ اذلان میرے بیٹے، وہ تڑپ کر بولی۔ بس، وہ ان کی بات کاٹ گیا۔ اس زبان سے کبھی مجھے بیٹا مت کہیے گا، کیونکہ ماں بن کر جو کھیل کھیلا آپ نے، اس کی معافی نہیں مل سکتی کبھی۔ وہ دکھ سے بولا اور یہ پر اس کا لہجہ قطعیت لیے ہوئے تھا۔ وہ ان کے سامنے سے اٹھ گیا بغیر ان کی سنے۔ سمن کو نہ بتا سکا وہ کیا کچھ گزرا اس پر اس لمحے۔ وہ جانتا تھا اس لڑکی کو بالکل پرواہ نہیں، اس کی تو کیا فائدہ اسے بتانے کا، اپنا دکھ درد کس کے ساتھ شیئر کرے۔ اب تو ایسا کوئی نہ تھا اس کے پاس۔ وہ اس لمحے سے نکلتا سامنے دیکھنے لگا جہاں وہ عورت بیٹھی تھی۔ اس نے اسے وہ یاد کروایا جسے وہ بھول جانا چاہتا تھا اتنے دنوں سے۔ آپ یہاں؟ اذلان شاہ حیران ہوا انہیں یہاں دیکھ کر۔ وہ ساخت سا انہیں دیکھنے لگا۔ جو آپ چاہتی تھی وہ دے تو دیا میں نے آپ کو، پھر کیا لینے آئی ہیں مجھ سے؟ وہ بے نیازی سے بولا تھا، مجھ سے ماں کہنے کا حق چھین کر۔ دیا تو پھر کیا دیا اذلان میرے بیٹے؟ وہ تڑپ کر بولی تھی۔ خدارا مجھے بیٹا نہ کہا کریں، کہا تھا نا میں نے آپ سے اس دن، یہ تعلق آپ نے ختم کر دیا، یا اب اس تعلق کا کوئی حوالہ نہ دیں۔ بہتر ہوگا، میں کوئی بدتمیزی نہیں کرنا چاہتا، مہربانی ہوگی چلی جائیں یہاں سے۔ وہ نہیں جا رہی تھی تو اس نے سوچا کیوں نہ وہ خود ہی چلا جائے، اس لیے وہ جانے لگا تو انہوں نے اس کا ہاتھ تھام لیا اور کہا، اذلان بخت عالم شاہ، تم اسی عالم شاہ کے بیٹے ہو جس نے نہ صرف میری بہن کو سہارا دیا بلکہ وقت پڑنے پر مجھے بھی پناہ دی۔ جس شخص کی رحمدلی کی کوئی انتہا نہ تھی، آج ایک عرصے کے بعد وہ مکمل اس کا نام لیتی، اس کے باپ کے نام کا حوالہ دے کر اس سے رحم طلب کرنے آئی تھی۔ تو کیا کہنا چاہتی ہیں آپ؟ باپ کے نام پر دل سے ہوک اٹھی۔ درد کی اس لیے سختی اور بے نیازی سے اس کے لہجے سے مفلوج ہو گئی تھی اور نرمی سے پوچھا تھا اس نے، ایک آخری احسان کر دو مجھ پر۔ وہ دکھ سے ہاتھ جوڑ کر بولی۔ وہ انہیں دیکھ رہا تھا چپتی نظروں سے، پر بولا کچھ نہیں۔ وہ تھوک نگلتے ہوئے بولی، میری بیٹی نیدا کے شوہر کو رہائی دلوا دو، میری بیٹی کا گھر خراب نہ ہو، اتنا احسان کر دو مجھ پر، ہمیں معاف کر دو۔ افسوس اور تعجب سے انہیں دیکھتا رہ گیا کہ آج بھی صرف اپنے مطلب کے لیے آئی ہیں۔ وہ اس کے روبرو ہوئی تھیں، ورنہ ان کو کوئی خاص پرواہ نہ تھی۔ کتنی خود غرض تھی وہ اس کے باپ کا حوالہ دے کر اسے ایموشنل کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ اس کی بیٹی کے شوہر کا گناہ معاف کر دے۔ شاید وہ بھول گئی تھی کہ اذلان بخت عالم شاہ اس فیض سے نکل آیا تھا۔ کبھی نہیں، ریاض کو اس کے کیے کی سزا ضرور ملے گی۔ یہ میرا احسان مانے کہ آپ کی بیٹی میرے بچے کی قاتل ہے، وہ میں نے چھوڑ دیا، معاملہ اللہ پر، کیونکہ بیٹیوں کے لیے جیل اچھی جگہ نہیں، ورنہ سزا کی حقدار تھی وہ بھی، اذلان نے سخت لہجے میں کہا تھا۔ بچی کچی خوش فہمی بھی دور ہو چکی تھی کہ اس عورت کو ذرا سی بھی اس کی پرواہ ہو نہیں، وہ تو آج بھی اپنے مطلب کے لیے آئی تھی۔ اذلان بیٹے، وہ بولی ایک اور کوشش کے طور پر، اس دن صاف کہہ چکا ہوں، آج پھر کہتا ہوں آپ سے، مجھے بیٹا مت کہیے گا، اور نہ آپ میری ماں تھی نہ ہیں۔ ندا کو آپ کی ضرورت ہے، اسے جا کر سہارا دیں۔ میرے حصے کے دکھ اور غم، ان کی سزا میں خود بھگت رہا ہوں اور بھگتتا رہوں گا۔ اب آپ جا سکتی ہیں۔ وہ شدت سے بولتا واپس جانے کو قدم بڑھائے تھے۔ سمن حیرت سے سن رہی تھی یہ سب۔ وہ اس کے پاس سے ہوتا گزر گیا اوپر۔ پہلی دفعہ اس مغرور شخص کی آنکھوں میں غرور کی جگہ دکھ بھرا دیکھا تھا سمن نے۔ وہ آہستہ آہستہ ہوش میں آ رہی تھی۔ مہنور، آر یو اوکے؟ فردین نے کہا، تم نے مجھے کیوں بچایا؟ کون ہو تم آخر؟ فلمی ہیرو یا کچھ اور؟ وہ تڑپ کر بولی تھی۔
हमेशा तुम्हारे आस पास रहा महानूर, यूनी के दौर में भी। क्यों मुझे नहीं पहचान सकी तुम? वो अजीब लहजे में बोला था। वो हैरत से उसे देखने लगी। अरमान मलिक, जेरे लब कहा महानूर ने, क्योंकि अरमान मलिक की झलक भी आई गौर करने पर। वही जो उसकी यूनी में नया आया था, जहाँ उसे देखते रुक जाता, पैरों तख्ता पर मुंह से कुछ ना कहता। महानूर को अजीब साइको सा लगता। कैसे आ गई तुम इस गलीज दुनिया में? तुम तो सादा सी लड़की हुआ करती थी, क्यों छोड़ी तुमने शाहों की हवेली? तुम वहीं ठीक थी, उसने कहा दर्द से चूर लहजे में। बस एक सुराग से टकरा गई और फना हो गई। वो दुख से बोली। इस लम्हे दोनों अपने दुख से जूझ रहे थे। इस लम्हे बहरहाल तुमको पाकिस्तान भेजना मेरा पहला फ़र्ज़ है, जो मुझे पूरा करना है, फरदीन ने कहा। किसके पास जाऊंगी? अब मेरा कोई नहीं है, महानूर ने तड़प कर कहा। फिक्र मत करो, इस जहन्नुम से निकलो, फिर आगे तुम्हारे लिए तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो हो सका करेंगे। हमारे मिशन के चीफ को अब तक बताया नहीं कि मैं तुम्हें बाज़ियाब करने में कामयाब हो गया हूँ। फरदीन ने फ़िक्र से अपनी परेशानी बताई। चीफ कौन? महानूर ने पूछा। तुम इन बातों को छोड़ो, अब बस पुरसुकून हो जाओ, तुम इस सब से दूर चली जाओगी, फरदीन ने तसल्ली दी थी। इस लम्हे उसे शुक्रिया पर फरदीन बट या अरमान मलिक कहूँ तुम्हें, आखिर कौन हो तुम? वो बोली उसे देखते हुए। वो सोच रही थी इस लम्हे अपने रब का शुक्र अदा करे जिसने उसकी मदद को उस शख्स को भेजा। दोनों मत कहो, क्योंकि ये दोनों मेरी पहचान नहीं, वो बोला था। फिर उसने पूछा, तुम रहने दो ये सब, पहले तुम्हारा पाकिस्तान जाना ज़रूरी है, जिसका इंतज़ाम करना है, इसलिए तुम। वो बोल रहा था, अभी उसके लफ्ज़ों मुंह में ही थे कि अचानक उसने उसके गले में पड़े हार की तरफ देखा, जो अजीब लुक्स दे रहा था। वो एक एजेंट था। वो हर चीज़ को शक से देखने का आदी था। इस तरफ हाथ बढ़ाया और कहा, ये क्या है? ये तो मुझे सुल्तान ने पहनाया है, महानूर ने कहा। कब? वो हैरत से बोला। जिस दिन टैटू बनाया था मेरे जिस्म पर, उस दिन, महानूर ने कर्ब दे लम्हे को सोचते हुए बताया था। क्यों? क्या हुआ? वो हैरत से बोली। वो बगौर देखने लगा इस पेंडेंट को। उसका प्रिंट अजीब सा था। उसके आसपास मोबाइल लेकर चेक करने लगा। इसे उतारो, मुझे ये कोई सेंसर वगैरह लग रहा है जिसके ज़रिए तुम तक पहुंचा जा सके। अभी इसे अपने गले से उतारो, वो जल्दी से बोला। वो दोनों उसे उतारने की कोशिश करने लगे और काफ़ी अजीब मटेरियल का बना हुआ था कि खुलने का नाम ही नहीं ले रहा था, और इस तरह गले से जुड़ा था कि उसे ज़्यादा ज़ोर से खींचने पर उसके गले की स्किन को ज़ख्मी कर दे। पर महानूर ने सबसे बेपरवाह होकर कहा, प्लीज़ मेरी परवाह ना करो, इसे निकालो कुछ भी करके। उसी लम्हे दरवाज़ा नॉक हुआ। पहले देखूं कौन है। कौन? फरदीन ने कहा। सर, रूम सर्विस। बेफिक्र होकर उसने दरवाज़ा खोला। उसी लम्हे वेटर की लाश उसके कदमों में आ गिरी। वो 2 कदम पीछे हुआ। सुल्तान के आदमियों ने उसे घेरा और एक गोली उसकी टांग पर मारी। वो लड़खड़ा कर गिरा था। साथ ही महानूर की चीख निकली। सुल्तान ने उसे बाजू से दबोचा और उसके होंठों पर हाथ रख गया। किसी और के लिए चीखने की इजाज़त नहीं तुम्हें। तुम्हारी चीखें निकलेंगी ज़रूर, सिर्फ तुम्हारे अपने करतूतों पर। यह सुल्तान का वादा है और पूरा मौका दूंगा चीखने का, पर फिलहाल नहीं। धोखेबाज की कोई माफ़ी नहीं सुल्तान की डिक्शनरी में। वो शिद्दत से कहता उसकी सांसें लेने दुश्वार कर गया था। वो शिद्दत से नफ़ी में सर हिलाने लगी। फरदीन की दूसरी टांग पर गोली मारी सुल्तान के ख़ास आदमी ने। महानूर की आंखें भीगने लगीं शिद्दत गम से। वो उसका हाथ होंठों से हटाकर हाथ जोड़कर बोली, फरदीन को नहीं मारो, इसे छोड़ दो प्लीज़। वो मुल्क के जांबाज को मरता हुआ नहीं देख सकती थी। ऐसे लोगों को तो उसके मुल्क को ज़रूरत थी। सुल्तान का गुस्सा अरूज को पहुंचा। तुम अपने लिए और अजियत खरीद रही हो, इसे बचाने की कोशिश करके। वो उसका चेहरा दबोच कर बोला, मार दें इसे बॉस? ख़ास मुलाजिम ने पूछा। नहीं, सुल्तान कतियत से बोला, महानूर को देखते हुए। फिर ये काम मैं और जालिम हसीना मिलकर करेंगे। क्यों? सुल्तान ने हंसते हुए कहा। उसके चेहरे पर शैतानी हंसी थी। इस वक्त महानूर को जहर लगा ये चेहरा। वाकई वो जालिम था। वो मलका और एंजल के रुतबे से फारिग करके उसे जालिम हसीना बोल रहा था। वो महानूर को मुकम्मल अपने शिकंजे में इस तरह थामा कि उसके हाथ में गन थमाकर कलाई पर गिरफ्त मजबूत कर गया, और अब निशाना फरदीन था। महानूर की जान लबों पर आई उसके इस इकदाम से।